بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم اسٹوڈینٹس، ہاؤ آر یو؟ آئی ہوپ یو ول فائن. جی اسٹوڈینٹس، آج ہم اپنے نیکسٹ کوسچن کریں گے کمپیوٹر کا. کاپی ورک ہم نے آج اپنا کرنا ہے. کل ہم نے ٹو کوسچنس کیے تھے، کوسچن نمبر 3 اینڈ 4. آج ہم کریں گے کوسچن نمبر 5 اینڈ 6. ٹھیک ہے، سب سے پہلے آپ نے ڈیٹ مینشن کرنی ہے. آج 6 ڈیٹ ہے، 6/4/2021، اور اوپر کلاس ورک آپ نے مینشن کرنا ہے. ٹھیک ہے، یونٹ نمبر 1 ہے. یونٹ نمبر 1 ہے ہمارا ہاؤ ڈز آ کمپیوٹر ورک. ٹھیک ہے، کوسچن نمبر 5 ہے جنرل فلو چارٹ آف کمپیوٹر ورکس. ٹھیک ہے، آپ نے کمپیوٹر جیسے کام کرتا ہے اس کا ہم نے ایک چارٹ بنانا ہے، فلو چارٹ بنانا ہے. سب سے پہلے آنسر ہے ان پٹ، دین پروسیس، اور اس کے بعد ہے آؤٹ پٹ. ٹھیک ہے، ان پٹ ہم کمپیوٹر کو انفارمیشن دیتے ہیں، انسٹرکشن دیتے ہیں، اس کے بعد پروسیسنگ ہوتی ہے اور پھر ہمیں آؤٹ پٹ مل جاتا ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہے کوسچن نمبر 6، رائٹ اینی 3 ڈفرینسز بٹوین مین اینڈ کمپیوٹر. ٹھیک ہے، مین اور کمپیوٹر کے درمیان آپ نے 3 ڈفرینس بتانے ہیں. سب سے پہلے مین، مین ورکس سلولی. ٹھیک ہے، مین جو ہے وہ آہستہ سے کام کرتا ہے. کمپیوٹر ورک فاسٹ، کمپیوٹر جو ہے وہ تیز کام کرتا ہے. سیکنڈ ہے مین کین امیجن اینڈ تھنک، مین جو ہے وہ سوچ بھی سکتا ہے اور امیجن بھی کر سکتا ہے. کمپیوٹر کین ناٹ امیجن اینڈ تھنک، نہ کمپیوٹر سوچ سکتا ہے اور نہ ہی وہ امیجن کر سکتا ہے. اس کے بعد تھرڈ پوائنٹ ہے مین گیٹس ٹائرڈ آفٹر سم ٹائم، مین جو ہے تھوڑے سے ٹائم کے بعد جو ہے وہ تھک جاتا ہے. کمپیوٹر ڈز ناٹ گیٹ ٹائرڈ آفٹر سم ٹائم، کمپیوٹر جو ہے وہ تھوڑے سے ٹائم کے بعد بھی نہیں تھکتا. ٹھیک ہے، کمپیوٹر جو ہے وہ نہیں تھکتا. ٹھیک ہے، یہ ہمارے 2 کوسچنز ہیں، ان کو آپ نے اپنی کاپی پہ رائٹ ڈاؤن کرنا ہے اور ان کو اچھے سے لرن بھی کرنا ہے اور اس کی پریکٹس بھی کرنی ہے. ٹھیک ہے، نیکسٹ ہم انشاءاللہ ملیں گے آپ کو. اللہ حافظ.